السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیوں، میرے یہاں روحانی اور دیسی دوا دی جاتی ہے. اگر آپ لوگ دوا منگانا چاہتے ہیں، دوا کھانا چاہتے ہیں، تو ایک بار مجھ سے سمپرک ضرور کریں. میں روحانی علاج بھی کرتا ہوں اور دیسی جڑی بوٹیوں کے دوا بھی کرتا ہوں. کسی کے بچے نہ ہوتے ہوئے، بچے ہوتے مر جاتے ہوئے، رسولی ہو، پتھری ہو، گھٹنوں میں درد ہو، مردانی میں کمزوری ہو، اور اس کے علاوہ اور کوئی بھی بیماری ہو، تو انشاءاللہ تعالی مجھ سے آپ سمپرک کر سکتے ہیں. میرا پتہ ہے یو پی رامپور، اور میرا نمبر ہے 99-273-93-136. دوسرا نمبر ہے 73-51-87-68-39، اور تیسرا نمبر ہے 99-97-65-11-17. ان نمبروں پہ انشاءاللہ مجھ سے سمپرک کر سکتے ہیں، اور اللہ نے چاہا انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر بیٹھے دوا پہنچ جائے گی. 15 دن کی دوا 1500 روپے کی ہے، اور 1 مہینے کی دوا 3000 کی ہے، اور 2 مہینے کا کورس پورا جو ہے وہ 7000 روپے کا ہے. انشاءاللہ تعالی پہلے آپ 15 دن کی دوا کھائیں اور پھر بتائیں. اگر آپ کو آرام ہوئے تو انشاءاللہ دوبارہ منگوائیں. 100% انشاءاللہ تعالی آپ کو فائدہ پہنچے گا. اور آگے انشاءاللہ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. جب تک کے لیے نمسکار، آداب، جے ہند، جے بھارت.